کسی کو بھی ہم برائی کرتا ہوا دیکھتے ہیں نا, سب سے پہلے وہ ہماری نظروں میں گر جاتا ہے. یاد رکھو میرے بھائی, وہ نظروں میں گر جاتا ہے. اور جب ہم ہماری نظروں سے وہ گر جاتا ہے, جب ہم اس حالت میں اس سے بات کرتے ہیں, اس کی تحقیر کرتے ہیں, اس کی تذلیل کرتے ہیں, اس کی توہین کرتے ہیں, ایسے جملے بولتے ہیں, یاد رکھو ایسا نہیں ہونا چاہیے. برائی کرنے والا برائی کر رہا ہے, اس کی برائی سے نفرت کرو. اس شخص کی اصلاح کرنی ہے, اس لیے اس سے ہمدردی رکھو. شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں مشہور ہے, ایک شخص شیخ بن باز کے پاس آیا, کچھ پوچھنے لگا, گفتگو کرنے لگا. ابھی ابھی بیڑی پی کے آیا تھا وہ شخص, ہاں بیڑی پی کے آیا تھا. آگے شیخ بن باز سے بات کر رہا ہے اور اس کی منہ سے بیڑی کی بدبو آ رہی. شیخ بن باز کو, شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ محبت سے بات کر رہے ہیں, اس سے شفقت سے بات کر رہے ہیں, اس کی بات کو پورے اہتمام سے سن رہے ہیں, اس کی طرف پوری طرح متوجہ ہیں, اور زبان سے کہہ رہے ہیں غفر اللہ لک, غفر اللہ لک, اللہ معاف کرے آپ کو, اللہ معاف کرے آپ کو. وہ شخص شرمندہ ہوگا, سمجھ گیا, توجہ بھی دے رہے ہیں اس کی طرف, محبت سے پیش آ رہے ہیں, شفقت کا معاملہ کر رہے ہیں, پورے اہتمام سے اس کی بات کو سن رہے ہیں, اور منہ سے جو بیڑی کی بدبو آ رہی تو کہہ رہے غفر اللہ لک, اللہ معاف کرے تم کو, اللہ معاف کرے. اس شخص کا کہنا ہے میں نے اسی مجلس میں عہد کیا کہ آج سے میں بیڑی نہیں پیوں گا, اور شیخ سے میں نے وعدہ کیا کہ شیخ وعدہ ہے آج کے بعد اس چیز کو میں ہاتھ نہیں لگاؤں گا, آج کے بعد میں اس چیز کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا. مقصد اصلاح ہوتی ہے. آپ سامنے والے کی تذلیل کر کے اس کی اصلاح نہیں کر سکتے, سامنے والے کی تحقیر کر کے اس کی اصلاح نہیں کر سکتے, اور سامنے والے کی توہین کر کے اس کی آپ اصلاح نہیں کر سکتے. میرے بھائی برائی سے نفرت کرو جس کے پاس بھی اور جہاں بھی ہو, اور برائی کرنے والے سے ہمدردی رکھو, اس لیے کہ ہمیں اسے سدھارنا ہے اور اس کی اصلاح کرنی ہے. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل اور دبائیے بیل کا آئیکن تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے.